أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا عَلَيْكُمْ أَنفُسَكُمْ لَا يَضُرُّكُم مَّن ضَلَّ إِذَا اهْتَدَيْتُمْ. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. آمنت بالله صدق الله العظيم. بالانتهائي واجب الاحترام قابل سر احترام بزرگو بھائیو نوجوان ساتھیو، آج کے درس میں قرآن مجید کتاب حکمت کی سورہ نمبر 5 سورۃ المائدہ کی 3 آیات مبارکہ، آیت نمبر 103، 4 اور 105 یہ شامل ہیں. مقبل میں آیت نمبر 97 کے اندر 4 ایسی چیزوں کا تذکرہ ہوا کہ جن کو دین اسلام مقدس ٹھہراتا ہے یا جن کو شعائر کا درجہ دیا جاتا ہے. شعائر کے اوپر معرض کر چکا ہوں کہ ایسی چیز کہ جس کی توقیر، جس کی عزت کرنا دین اسلام کے اندر فرض قرار دی گئی ہے اور ضروری قرار دی گئی ہے، اس کی اہانت، اس کی توہین یا اس کا انکار انسان کو دائرہ اسلام سے خارج کر دیتا ہے. ان میں سے 4 چیزوں میں سے پہلی چیز فرمایا کعبہ، کعبۃ اللہ، بیت اللہ شریف. فرمایا کہ یہ محترم گھر ہے. اور 3 چیزیں جن کا تعلق خانہ کعبہ کے متعلقات میں سے ہے، یعنی اشہر حرم، حرمت والا مہینہ ذوالحج یا دیگر 3 مہینے مزید، اور اسی طرح سے ہدی کا جانور کہ جس کو خانہ کعبہ کی نظر قربانی کے لیے بھیجا جا رہا ہے، اسی طرح پھر جو جانور ہے اس کے گلے میں جو پٹا یا جو نشانی کے طور پر جو چیز باندھی جاتی ہے اس کو عربی کے اندر قلادہ کہتے ہیں. فرمایا کہ یہ 4 چیزیں ہیں جن کو تم محترم جانو گے اور ان کی حرمت کو پامال نہیں کرو. اور ساتھ ہی یہ بھی فرما دیا کہ عقل کے گھوڑے دوڑانے کی ضرورت نہیں ہے، لا یعنی سوالات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، فضول باتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے. صرف اللہ کی طرف سے جو احکام اتر رہے ہیں ان کو مانتے چلے جاؤ اور اطاعت کرتے چلے جاؤ. جب اللہ اور اس کے رسول جس معاملے میں مناسب سمجھیں گے آپ کو اس کے متعلق ہدایات جو ہیں وہ ملتی رہے گی. تو 4 چیزوں کی عزت اور احترام کرنے کا حکم دیا. اب آج کے درس میں شامل جو آیہ مبارکہ ہے نمبر 103، اس کے اندر 4 چیزوں کو خام خاص سے مشرکین نے اپنے گلے لگا رکھا تھا، اپنی اوہام اور اپنی رسوم اور آبا و اجداد کی اندھی تقلید کی وجہ سے 4 چیزوں کو وہ محترم جانتے تھے. دین اسلام جس کو جو عزت دیتا ہے اس کو وہی عزت دینا ضروری ہوتا ہے. حدیث پاک کے اندر آتا ہے انزل الناس منازل، لوگوں کو ان کے مراتب پہ اتارو. جس کو شریعت نے جو مقام دیا اس کو اس مقام پہ رکھنا چاہیے، نہ یہ کہ کسی چیز کا مقام اچھا ہے، بلند ہے، اللہ رب العزت نے کسی کو اچھا عہدہ دیا ہے، اس سے کوئی خدمت لے رہے ہیں، اس کا کوئی مقام ہے، تو اس سے گرا کر کے اس کو اس کے مقام سے نیچے اس کو آپ کنسیڈر کریں، یہ بھی درست نہیں ہے تنخیص شان کسی چیز کی. اور اس طرح سے کسی چیز کا جو مقام ہے آپ اس سے اس کو بڑھا چڑھا کر کے، غلو کر کے، خام خاص عقیدت کی چادریں اس کے اوپر چڑھا کر کے اس کو آپ آسمان پہ اٹھا لیں، یہ بھی درست نہیں. یہ دونوں چیزیں درست نہیں. مشرکین مکہ نے کیا کیا تھا کہ 4 طرح کے جانور ان کو اپنے لیے محترم ٹھہرایا ہوا تھا، ان سے کوئی خدمت کا کام نہیں لیتے تھے. جن کے الفاظ یہ ہیں، اصطلاحات کے نام ان کے یہ ہیں، بحیرہ ایک خاص طرح کا جانور کہ اس کا دودھ جو ہے وہ بتوں کے نام پر وقف کر دیتے تھے، خود استعمال نہیں کرتے تھے. اسی طرح سے جانور کی دوسرا نام ہے سائبہ. سائبہ ایسے جانور کو کہتے ہیں جس کو بتوں کے نام پر ایک سانڈ کے طرح جو ہے وہ چھوڑ دیا جاتا تھا، اب اس سے کوئی خدمت نہیں لیتے تھے، کوئی ذمہ داری اس پر نہیں ڈالی جاتی.
اسی طرح سے ایک جانور جس کو حام کہتے تھے، یعنی یہ سارے اونٹ اور اونٹنی ہیں اصل میں، ان جانوروں کے آگے انہوں نے فردر نام رکھے ہوئے تھے۔ حام جو ہے وہ ایسا نر اونٹ جو کہ خاص تعداد میں اونٹنیوں کے ساتھ جفتی کر چکا ہو، 10 کے قریب اس کے نطفے سے بچے پیدا ہو چکے ہوں۔ اب کہتے تھے کہ اب یہ جو ہے اس کو چھوڑ دیا جائے بتوں کے نام پر، اب اس سے نہ تو کوئی وزن اٹھانے نہ اس سے کوئی کام لیا جائے۔ اسی طرح سے اس کے بعد جو ہے وہ وسیلہ ایسی اونٹنی جو کہ مسلسل مادہ بچوں کو جنم دے، نر بچہ اس سے پیدا نہیں ہوا، تو اب جو ہے وہ اس کو بھی چھوڑ دیا جاتا تھا کہ اب اس کا بھی دودھ نہ استعمال کرنے اور نہ ہی اسی طرح سے ان جانوروں سے کسی بھی طریقے سے کوئی فائدہ اٹھایا جائے گا۔ بس اب یہ آزاد ہیں، یہ چاہیں جس گھاٹ سے مرضی پانی پئیں، جس چراگاہ سے مرضی چرے۔ تو نشانیاں لگی ہوتی تھیں تو لوگ جو ہیں وہ ان کو خام خاص سے محترم جانتے تھے۔ امام غزالی رحمہ اللہ حجت الاسلام نے قرآن مجید کا اور اوور آل اسلام کا جو انداز تربیت لکھا ہے اس کے دو سٹیپس لکھے ہیں حضرت نے۔ فرماتے ہیں کہ قرآن مجید کا انداز تربیت یہ ہے کہ پہلے یہ تخلیہ کرواتا ہے اور اس کے ساتھ تحلیہ کرواتا ہے، یہ دو چیزیں لازم ملزوم ہوتی ہیں، تحلیہ اور تخلیہ۔ تحلیہ کہتے ہیں حلیت ان سے ہے زیور، یعنی کچھ چیزوں کو اپنا لینا، مثلا اخلاق حسنہ ہے یا عقائد ہیں ان سب کو اپنا لینا، اپنی ذات کا حصہ بنانا۔ دوسرا لیول ہوتا ہے تخلیہ کا، تخلیہ کہتے ہیں کچھ چیزوں سے نجات حاصل کرنا۔ اب یہاں پر پہلے تخلیہ کیا گیا، یعنی چار چیزوں کو اپنانے کا اور محترم جاننے کا حکم دیا گیا، اب جو ہے وہ تخلیہ کا حکم ہے کہ یہ بھائی یہ چار چیزیں خام خاص ان کو تم نے مقدس جانا ہوا ہے۔ اس طرح ہمارے ہاں ہوتا ہے نا کہ ہر بندہ اپنے لیڈر کو، جو سیاسی ہو مذہبی ہو، اس کو خام خاص مقدس بنایا ہوا ہے۔ بھائی ہیومن ڈگنیٹی رسپیکٹ، جو بھی شخص عہدے دار ہے اس کی عزت کرنا یہ لازم ہے۔ حضور پاک علیہ السلام نے اس کا حکم دیا کہ بھائی جب تمہارا کوئی بڑا آئے، محترم آئے، تم اس کے لیے کھڑے ہو جاؤ، لیکن ساتھ ہی یہ بھی فرمایا کہ بھائی وہ جو بڑا آ رہے ہیں نا اس کو چاہیے کہ وہ لوگوں سے اس چیز کا طالب نہ ہو کہ لوگ اس کے لیے کھڑے۔ دونوں طرف جو ہے وہ تربیت کا ایک پیرلل نظام جو ہے وہ متعارف کروایا کہ بھائی تکبر نہ ہو، ادھر تکبر نہ ہو عہدے دار کی طرف، اور اس طرف جو ہے نا وہ خام خواہ سے اندھی عقیدت نہ ہو۔ دونوں چیزوں میں توازن جو ہے نا وہ کرنا بہت ضروری ہے۔ ہمارے ہاں یہی جو مورل سٹینڈرڈز ہے اور یہی جو چیزیں ان کی اویئرنیس کی بہت شدید کمی ہے ہمارے ہاں، تو خام خواہ سے لیڈر کو وہ اتنا تقدس کے درجے پر کھڑا کر لیا جاتا ہے، جس کی ایک علامت یہ ہے کہ اس کی ہر خامی جو ہے وہ خوبی محسوس ہونے شروع ہو جاتی ہے، اور جو اس کا مخالف ہوتے ہیں اس کی ہر خامی بھی جو ہے وہ کہ ہر خوبی بھی خامی لگنا شروع ہو جاتی ہے، اور اپنے لیڈر کی ہر خامی بھی خوبی لگنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو اب سمجھو کہ اپنی عقل کا علاج کرو، تم نے تعصب کی پٹی ڈال لی اپنے اوپر، اب قرآن و سنت تمہارے لیے ہادی اور رہبر نہیں، اللہ اور اس کے رسول جو ہے وہ تمہارے دلوں پہ حکومت نہیں کرتے، اب یہ لیڈر ہی تمہاری شریعت ہے، یہی تمہارا دین، گویا کہ عملی طور پر تم نے یہ ثابت کر دیا۔ ارے بھائی کس نے منع کیا، تمہارا اپنے والدین بھی ہوں تب بھی تم نے غلط کو غلط کہنا ہے، باطل کو باطل کہنا ہے۔ فرمایا ان جاہدک علی ان تشرک بما لیس لک بھی علم فلا تطعہم، اگر تمہارے والدین بھی تمہیں شرک کا حکم دے تو ان کی اطاعت نہیں، عزت کے ساتھ، محبت کے ساتھ، بغیر شوق کیے، ان کی عزت نفس کو برقرار رکھتے ہوئے آپ نے ان کو بتانا ہے کہ یہ بات غلط ہے، یہ بات ایسے ہے، یہ ظلم ہے، یہ زیادتی ہے، ہاں یہ بات قرین انصاف ہے، یہ غلط بات ہے۔ یہ اس طرح سے اللہ اور اس کے رسول کے احکام کو مقدم جانے، نہ یہ کہ ذاتی رشتوں کو مقدم جانے۔ یہی تو سورہ مائدہ کہہ رہی ہے، سورہ نساء میں بھی یہی تھا، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط، اے لو اے ایمان والو قسط انصاف کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، ولو علی انفسکم او للوالدین والاقربین، اگرچہ وہ معاملہ تمہارے اپنے خلاف ہو، والدین کے خلاف ہو، قریبی رشتہ داروں کے خلاف ہو۔ اس سے آگے کیا ہوتا ہے، انسان جتنا کچھ کرتا ہے اپنے مورل سٹینڈرڈز کو تباہ کرتا ہے، اپنی ذاتی اخلاقیات پرنسپلز کو وائلیٹ کرتا ہے، سارا کچھ کرتا ہے، کیا رشتے ناتے دوستیاں یہ بچانے کے لیے، اسی دے جناب یاراں دے یار، سانو کوئی مسئلہ نہیں سر، تسی بے فکر ہو سر، اسی یاراں دے یار، کیا مطلب کہ وہ جو کچھ بھی کرے گا تم کرو گے، وہ حلال کو حرام کرے گا تم کرو گے، وہ حرام کو حلال ٹھہرائے گا تم کرو گے، وہ کسی کے ساتھ ظلم و زیادتی کرے گا تم اس کا ساتھ دو گے، کتنا خوفناک جملہ ہے، گویا کہ تم نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے بعد اس جملے کے ذریعے سے تم نے اس کی اسپرٹ کو تم نے ایک طرف کر دی۔ اتنے خوفناک جملے ہمارے معاشرے میں بولے جائیں، خام خاصے جو ہے وہ مقدس ٹھہرا لیے، نابینا۔
अल्लाह और उसके रसूल की ذات आलिया और उनके अहकाम को सबसे पहले जानता है मुसलमान। यही तो फर्क है मुसलमान और काफिर में कि उसके अकल का राज नहीं चलता, ख्वाहिश का राज नहीं चलता, दोस्तियां ताल्लुकात का राज नहीं चलता। जिन्होंने बकरे सिद्दीक रजी अल्लाह तआला के बेटे करने लगे कि बजर बदर में कई दफा आप जो है वो मेरी तलवार के सामने आए थे, लेकिन मैंने कहा अब्बा जान है कोई बात नहीं छोड़ देता हूँ, कोई मसला नहीं, बाकी जो इतने सारे हैं। सैयद मुकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला की गैरत को जोश है, गैरत ईमानी होती है असल। और मैं लगे कि बेटा तूने तो मुझे छोड़ दिया था ना, अगर तू मेरी तलवार के नीचे आता ना तो मैं तुझे हर किसी ना छोड़ता, क्योंकि मैं अल्लाह और उसके रसूल के लिए लड़ रहा था। गैरत ईमानी के सामने कोई रिश्ते नहीं हुआ करता, रिश्ता सिर्फ और सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह को होता है। कम अज कम यही जान लो कि जिस मुल्क के तुम बशिंदे हो ये ला इलाहा इल्लल्लाह के ऊपर खड़ा हुआ है। कितनी तरह की कौमें हैं, कितनी तरह की नस्लें हैं, कितने तरह के रंग हैं, कितने तरह के लोगों के आइडियाज हैं, रहने के स्टाइल हैं, लाइफ अलग है, उनके मुख्तलिफ कलर्स हैं, खाने पीने की आदत मुख्तलिफ है, उनका हर एक चीज दूसरों से मुख्तलिफ है। किस चीज की बुनियाद पर यह मुल्क हासिल किया गया था और किस चीज के ऊपर यह मुल्क इकट्ठा हुआ? ला इलाहा इल्लल्लाह। भाई अब कोई रंग नस्ल नहीं है, कोई सूबा कोई इलाका नहीं है, इस चीज का कोई तासुब नहीं है, ये सब जाहिलियत की बातें हैं। लो 1400 साल के बाद हम तुम्हारे दुनिया को एक नमूना दिखा रहे हैं कि वहां पे रियासत मदीना कायम हुई थी। मदीना तजीबा पाक लोगों का मुल्क, पाकिस्तान लोगों का मुल्क, वही पाकिस्तान है। दो जुबानें मुख्तलिफ हैं, वो अरब के अंदर है, ये आजम के अंदर है। वही जो मदीना तजीबा का मतलब है बेनी, वही पाकिस्तान का मतलब है। पाक पाकिजा वही ताहिर या तय्यब, और स्थान फारसी में कहते हैं इसमें जरफ, रहने की जगह या जहां पर कुछ कोई लोग या कोई चीज को प्लेस किया जाए। बेनी वही ला इलाहा इल्लल्लाह के स्पिरिट जितनी कमजोर होगी उतनी ज्यादा सुबाइयत है, लिसानियत है, आसबियत है, जिहालत है, मुख्तलिफ मफादात है, वो सारे के सारे गालिब आए, वो कमजोर होती चली जाएगी। ये कब तक ये इतिहाद बरकरार रहेगा? जब तक ये स्पिरिट बरकरार रहेगी कि अल्लाह ने जिन चीजों को जो मकाम और मर्तबा दिया उनको वहां पे रखा जाए। खाम खासे चीजों को मोहतरम ठहरा लेना, मुकद्दस ठहरा लेना, ये जाहिलियत की बातें। तो वो क्या करते थे बोलो कि उन्होंने ये चार तरह के जानवरों को, जिनका मैंने भी आपसे तस्किरा किया, मुशरिकीन बहीरा साइबा वसीला हाम, ये उन जानवरों को नाम दिए जाते थे तो उनको मुकद्दस ठहराया हुआ। अल्लाह ने फरमाया वलाकिन अल्लज़ीन कफर मा जअल अल्लाह, अल्लाह की तरफ इनकी निस्बत करना दुरुस्त नहीं है कि अल्लाह ने कहा कि इन जानवरों को इस तरह से तुम मुकद्दस जो है वो ठहरा लो और इनसे कोई काम न लो। वलाकिन अल्लज़ीन कफरू यफ्तरून अल्लाहिल कज़ब, लेकिन जो लोग काफिर हैं वो अल्लाह पर झूठ बांधते हैं। मुकद्दस का क्या मतलब होता है? मुकद्दस का लफ्ज की निस्बत असल में होती है अल्लाह की तरफ, कि गैबी जात ने इन चीजों का एहतराम करने का हुक्म दिया। मैं झूठ बोला, जानवर इस कायनात में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किस लिए पैदा की? इंसान मखदूम है, बाकी सारी चीजें इसकी खादिम है, बाकी सब मखलूकात की अशरफुल मखलूकात। वलकद करमना बनी आदम, अल्लाह सूरह बनी इसराइल में फरमाते हैं नंबर 15 में कि हमने इंसान को तकरीम बख्शी है, इज्जत बख्शी है। सारे के सारी मखलूकात बाकी सब का हाल देखें कि जैसे ही जिस्म और रूह का रिश्ता खत्म होता है, वो कुत्ता मरता है, बकरी मरती है, जानवर मरता है, घसीटते हैं उसको रूढ़ी पे फेंक देते हैं, लोग उसके पास से गुजरना भी पसंद नहीं करते। लेकिन इंसान की जब रूह और जिस्म का रिश्ता टूटते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं खलक तो भी अदज, मैंने इसको अपनी कुदरत के हाथों से पैदा किया, ये मुझे बड़ा महबूब है, लिहाजा इसको तुम ऐसे नहीं फेंक सकते, इसको गुसल दो, साफ सुथरा करो, नहलाओ धुलाओ, इसको साफ सुथरा चिट्टा जोड़ा जो है वो इसके जेबे तन करो, उसके बाद फिर इसको मेरे हवाले करने से पहले ये प्रोसीजर है, उसके प्रोटोकॉल्स, उसकी सिक्योरिटी, उसकी कुछ एसओपी है। तुम सारे के सारे खड़े हो गए, उसके अजीज रिश्तेदार लाइन में लगोगे, सफों में आओगे, अल्लाह से रिक्वेस्ट करोगे, तुम उसकी बख्शत की दुआ मांगोगे, बख्शिश करोगे, फिर उसको कंधों में उठाओगे और फिर उसके बाद तुम जिस मट्टी से मैंने पैदा किया था उस मट्टी में तुम दफन कर। इतना बड़ा प्रोटोकॉल है। अब क्या है कि अल्लाह ने इसको मखदूम बनाया, पूरी कायनात को खादिम बनाया, अब ये उलट करेगा, यानी जानवर का खादिम बन के रहेगा। तू इंसानियत से नीचे उतरा है, जानवर अल्लाह ने तेरी खिदमत के लिए बनाया था, तूने उलट चला दिया, तूने काम ही उल्टा कर दिया, तू खुद ही इसका खादिम बन बैठा, तो अपने मकाम और मर्तबे से खुद गिर गया। इधर हिंदू गाय की पूजा करते, इस तरह से दीगर कुछ मजाहिब के अंदर मुख्तलिफ जानवरों की पूजा, जानवर पूजा करने के लिए नहीं है। जानवर अल्लाह ने फरमाया सूरह नहल पारा नंबर 14 में वल खैला वल बिगाला वल हमीर लितरकबूहा वज़ीन, घोड़ा है, गधे हैं, खच्चर हैं,
اور میں دو وجہ سے ہم نے یہ جانور پیدا کیا، لترکبوا، تمہاری سواری کے کام دیتے ہیں مزینہ، اور جب تم سوار ہوتے ہو تمہارے لیے خوبصورتی کا سبب ہے۔ جتنی سواریاں ہیں آج کل، جو جدید سواریاں آ گئی ہیں، تو وہ ساری کی ساری کس لیے ہیں؟ لترکبوا مزینہ۔ قرآن مجید اصولوں کی بات کرتے ہیں، چیزوں کے نام لینے کی بات نہیں کرتے۔ اور میں اصول دے دی، ہم جتنی سواری ہیں وہ بھائی تم ان کے حقوق ضرور ادا کرو گے، ان کا کھانا پینا پہننا، ان کی صفائی ستھرائی، یہ ان کے حقوق ادا کرو گے، لیکن وہ تمہاری خدمت کرے، تمہارا مال ڈنگر وہ تمہاری خدمت کرے گا، تم نہیں کرو گے۔ فرمایا کہ یہ لوگ جھوٹ باندھتے ہیں اللہ کے اوپر، یفترون علی اللہ الکذب واکثرهم لا یعقلون۔ لیجئے پھر آگے وہی بات، ان میں سے اکثر عقل ہی نہیں رکھتے۔ اللہ بار بار فرماتے ہیں، ابھی یہ آیہ نمبر 100 کے اندر گزرے، لا یستوی الخبیث والطیب ولو اعجبک کثرۃ الخبیث۔ پوری دنیا ایک طرف کھڑی، وہ کہتے ہیں نا کہ جب اللہ کے حکم کے مقابلے میں پوری دنیا بھی ایک طرف کھڑی ہونا، تو جو اللہ کا حکم ہے وہی ہوتا ہے۔ پوری دنیا مل کر کے بھی اللہ کے ٹھہرائے ہوئی حلال کو حرام نہیں کر سکتی، اللہ کے ٹھہرائے ہوئے حرام کو حلال نہیں کر سکتی۔ پوری دنیا ایک طرف کھڑی ہوئی ہے کہ جی اکثریت، میجورٹی از اتھارٹی، زیادہ تر لوگ ایک رائے ہے، لہٰذا اب وہ نافذ العمل رہے۔ اور اللہ کیا کہہ رہے ہیں بار بار، اکثرهم لا یعقلون، اکثروں کو تو عقل ہی نہیں ہے، لا یفقهون، اکثروں کو سمجھ ہی نہیں ہے، لا یعلمون، اکثریت تو جانتی نہیں ہے۔ جمہوریت ایک طرح سے حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا جاتا ہے، تولا نہیں جاتا۔ ایک بندے کا وزن تو دیکھو، اس کی پوری زندگی کا تجربہ ہے، اس کی حکمت ہے، اس کے پاس وزڈم ہے، اس کا ویژن ہے، ہو سکتا ہے اس کی رائے ہزار لوگوں سے زیادہ وزنی۔ تم بندہ دیکھو، تم سر گن رہے ہو، تم ہاتھ گن رہے ہو۔ اور میں اصولوں کے خلاف ہوں، قرآنی اصولوں کے خلاف۔ ہاں سب لوگ ایک کیلیبر کے ہوں، ایک جیسی صلاحیت کے حامل ہوں، سب کا نصاب کریکلم ایک ہو، سب ایک ہی سسٹم سے آئے ہیں، اب کسی معاملے میں ان کا اختلاف رائے ہے، اب دیکھنے کہ کن لوگوں کی رائے ایک طرف جھک رہی ہے زیادہ لوگوں کی، اب مان لو۔ لیکن عوام الناس کے اندر سب کو، ان کو گھر سے، معاش سے، بیوی بچوں کی فکر سے ان کو چھوڑ کے اس طرف وہ غربت کی چکی میں پس رہے ہیں، اور ہر ایک کو جو ہے نا وہ اپنے پولیٹکس کا اور سیاست کا ستو پلایا ہوا ہے، اور ان کی اس کی قوت تبصروں سے کوئی فائدہ بھی نہیں، کوئی فرق بھی نہیں پڑتا، گھنٹوں گھنٹوں وہ اس کے اوپر لگے ہوتے ہیں۔ بھائی ضرورت کیا ہے؟ ان کو جائیں، ان کو کوئی اپنے کام میں لگے۔ آپ کو حکومت کے کاموں سے کوئی کچھ نہیں ہے، کوئی غرض نہیں۔ آپ کا کھانا پینا پہننا چھت، اس کے لیے ہم کوشش کریں گے، آپ وہ کریں، اور اپنے نماز روزے کا خیال رکھیں، بیوی بچوں کا خیال رکھیں، حلال کمائیں، بس آپ کا کوئی تعلق نہیں۔ ہاں جس میں صلاحیت ہے وہ کھل کے سامنے۔ وہ اکثر ان لا یعقل، فرمایا اکثریت کو عقل ہی نہیں، اکثریت کے فیصلے پہ نہ جاؤ۔ لا یستوی الخبیث والطیب، اسی کو انڈورس کیا جا رہا ہے کہ خبیث اور طیب برابر نہیں ہو سکتے۔ ولو اعجبک کثرۃ الخبیث، اگرچہ خبیث کی کثرت کتنی تمہیں بھلی لگے، کتنی تمہیں اچھی لگے۔ وہ جو 29ویں پارے میں رب العزت نے سورۃ المدثر میں فرمایا کہ اس دن ہم پکڑیں گے نا ان کو، جب ان کو جکڑا جائے گا، لائن میں ہم لگائیں گے ان کو، تو اس وقت یہ کہیں گے، ان سے پوچھا جائے گا کیوں تم کر رہے ہو، کہ کنا نخوض مع الخائضین، ہم گھس جاتے تھے گھسنے والوں کے ساتھ، وہ سب کی لائنیں لگی ہوئی تھیں، وہ سینمے کے باہر، وہ اسٹیڈیم کے باہر، وہ فلاں جگہ پہ کراؤڈ ہی کراؤڈ تھا، لوگ جا رہے تھے، تو ہم بھی گھس جاتے تھے گھسنے والوں کے ساتھ، ہم بھی کہتے تھے بس اکثریت شاید اس طرف جا رہی ہے تو بس یہی ٹھیک ہے۔ فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا، اچھا جب ان سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ تم ان چیزوں کو خام خاص مقدس کیوں ٹھہراتے ہو، اچھا ان کی لوجک چیک کریں، جہالت کی انتہا۔ جب کہا جاتا ہے ان سے تعالوا الى ما انزل الله الى الرسول، کہ تم آؤ ان چیزوں کی طرف جو اللہ اور اس کے رسول، جو اللہ نے نازل کی ہیں، وہی الرسول، اور جو رسول کی طرف جو نازل ہو رہا ہے اس کی طرف آؤ۔ قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا، تو آگے سے کہتے ہیں ہمارے لیے کافی ہے، ما وجدنا عليه آباءنا، جو ہم نے پایا اس پر اپنے آبا و اجداد کو۔ یہ جو تقلید آبا و اجداد ہے نا، اپنے آبا و اجداد کی اندھی تقلید کرنا، یہی شرک۔ ایک طرف اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے، آپ اس کو تو سمجھ نہیں رہے، اس میں تو آپ عقل نہیں لگا رہے، نہ اس کی افہام رکھتے ہیں، نہ رکھنا چاہتے ہیں، نہ دین سیکھتے ہیں، نہ سیکھنا چاہتے ہیں، بس آبا و اجداد کی طرف سے آنے والی رسومات کو تم نے عقائد کا اور مذہبی اعمال کا درجہ دیا ہوا ہے۔ اگر کوئی شخص روکتے ہیں تو بھئی یہ کہاں سے ثابت ہے، ایسے نہیں کرو، ایک قرآن و سنت کی روشنی میں یہ غلط ہے، یہ گمراہی ہے، یہ بدعت ہے۔ نہیں جی نہیں، ہم تو ہمارے تو بڑے شروع سے یہ کرتے آ رہے ہیں، وہ قبروں میں کیا جا کے سکون حاصل کریں گے اگر آج ہم وہ چیزیں نہیں کریں گے۔ بھائی اگر وہ غلط کر رہے تھے تو تم ان کے لیے بھی توبہ استغفار کرو، اللہ نے تو سسٹم ہی ایسا چلایا ہوا ہے، ابھی تم اپنے بڑوں کے لیے صالح ثواب کر سکتے ہو، مغفرت کی دعا کر سکتے ہو، تم اب اپنی نسلوں کے لیے کوئی اچھی چیز چھوڑ جاؤ، اللہ اس کے رسول کی طرف آ جاؤ، قرآن سنت پہ آ جاؤ،
تقلید آبا کی سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ فرماتے ہیں بخاری کتاب و تفسیر کے اندر کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن بعد دعا فرمائی اور یہ فرمایا کہ ایک شخص تھا عرب کے اندر, عمر اس کا نام تھا, عمر خزاعی. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے کوئی 300 سال قبل اس کا زمانہ ہے. اس نے ان عربی لوگوں کے اندر اس نے بت پرستی کو رواج دیا. اب کیا ہوا کہ ایک نسل کوئی تھوڑا سا کام کرتی ہے, ادھر ادھر گڑبڑ کرتی ہے, اللہ کے احکام دین ابراہیمی کے خلاف چلی ایک نسل, اور تھوڑی سی چیزوں کو انہوں نے نظریہ ضرورت کے تحت ایسے کیا. اگلی نسل آئی اور ان کے اندر کراہت تھوڑی سی کم ہوئی, اس سے اگلی نسل آئی, انہوں نے اس کو مستحب کا درجہ دے دیا. چوتھی نسل میں جا کر کے وہ واجب فرض ہو جاتا ہے. اب اس کو ترک کرنا ہی سخت گناہ ہے. اب وہ جتنی چیزیں ہیں وہ دین ابراہیمی سے, ملت ابراہیمی سے, سنت ابراہیمی سے ہٹ کٹ کے تھی, اب وہ مکمل مذہب کا درجہ آ گیا. کئی ساری چیزوں کو کسی حالت میں وقت ضرورت اپنایا جاتا ہے. آہستہ آہستہ چل کے وہ فرض کا درجہ, وہ آئین اور کانسٹیٹیوشن کا درجہ جو ہے نا وہ حاصل کر لیتے. ہزاروں مثالیں, وقت کی کمی. تو تقلید آبا, اندھی تقلید اپنے آبا اجداد کی, یہ شرک ہے. فرمایا کہ میں دیکھ رہا ہوں عمر بن لحی خزاعی کو کہ وہ جہنم کے اندر اپنی انتڑیوں کو گھسیٹتا ہوا پھر رہے. اللہ نے اس کو ایسا سخت عذاب دیا کہ اس نے عرب کے لوگوں کے اندر بت پرستی کو اس نے متعارف کروایا. ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفى, سورہ زمر کے اندر, کہ یہ بتوں کی تم پوجا کرو گے, ان کے سامنے جھکو گے تو یہ تمہیں اللہ کی طرف ملا دیں. جو مشرک ہوتا ہے اصل میں وہ بھی اللہ کو مان رہا ہوتا ہے. یہ جدید نسل آئی ہے پچھلے 100-200 سال میں ہمارے کالج یونیورسٹی سے, جس نے جنم لیا, مغرب سے جنم لیا کہ خدا ہے ہی نہیں. ایسی بدبخت قوم پہلے بہت کم تھی. جو مشرک تھے وہ بھی اللہ کو مانتے تھے کہ وہ خدا ہے, ایک خدا ہے کہیں نہ کہیں. باقی زمین کے اوپر کئی ساری چیزیں کہ جس سے تھوڑا سا فائدہ ملا اس کو خدا بنا لیا, جیسے ہندو مت کے اندر ہوتے ہیں مظاہر پرستی. تو ان کا اصل مقصد یہی ہوتا تھا کہ یہ سب چیزیں اوپر والے کے ساتھ ملائیں گی, تو اوپر والے کو وہ بھی مانتے تھے. یہ ایک نئی نسل پیدا ہوئی ہے جو ایتھیسٹ یا دہریہ ہے, خدا ہے ہی نہیں, بس انسان ہی انسان ہے, اس کی خواہش ہی خواہش ہے. ہیومن رائٹس کے نام پر خود ہی کرو جو کچھ بھی کرنے, یہ دنیا ہے انسان کے لیے, یہ خود ہی اپنا فائدہ اور نفع چاہے گا, تو اس لیے بس اس کو آزادی دے دی. فرمایا اولو کان آباؤہم لا یعلمون شیئا, کہ ان کے آبا اجداد ایسے نہیں تھے, لا یعلمون شیئا, سرے سے ان کے پاس کوئی علم ہی نہیں تھا, وہ تو جاہل تھے, ان کے پاس علم ہی نہیں تھا. ولا یہتدون, اور وہ تو ہدایت پر ہی نہیں تھے. یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم, اے ایمان والو, علیکم انفسکم, تم اپنی فکر کرو. گویا کہ یہ بتایا جا رہا پچھلی جو اب تک گفتگو ہے اس کے تناظر میں, جب یہ کہا جاتا ہے کہ علیکم انفسکم, تم اپنے نفسوں کو سنبھالو, اپنی فکر کرو, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر چھوڑ دو, دعوت چھوڑ دو, دوسروں کی فکر ترک کر دو. نہیں نہیں, اس کا یہ مطلب نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ تم دوسروں کو بتاؤ, من ضل اذا اهتديتم, لیکن اگر وہ نہیں آتا تو تمہارے لیے کوئی مسئلہ نہیں, بلاغ تم میں سے ہر ایک کی ذمہ داری, اپنی اپنی حیثیت کے مطابق تم اپنے عمل سے ہی تم دعوت دے سکتے. ایک شخص ادھر سے چل کر کے وہاں جاتے, مسجد سے نکلتے, دعا پڑھتے, بایاں پاؤں باہر نکالتے اور دایاں پاؤں پہلے جوتی میں ڈالتے اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے مسجد سے چلا جاتا ہے, اللہ تعالیٰ کروڑا شکر ہے تو نے اپنے گھر بلایا, تو اس نے اپنے عمل سے دعوت دے دی. تو دعوت دینے کے کئی سارے سٹائل ہیں. تو دعوت, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اپنے آپ کو سنبھال لو اور دعوت دینا یا لوگوں کو بتانا چھوڑ دو کہ حق کیا ہے, باطل کیا ہے, صحیح کیا ہے, درست کیا ہے, سنت کیا ہے, بدعت کیا ہے. علیکم انفسکم, مراد یہ بھی نہیں ہے کہ خود قرضی اور خود پسند تم بن جاؤ, بس اپنی فکر کرو, دوسروں کی فکر چھوڑ دو. یہ اس تناظر میں کہا جا رہا ہے, لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم, تمہیں کوئی نقصان نہیں دے گا وہ شخص, من ضل, جو گمراہ رہا, اذا اهتدیتم, جب کہ تم نے ہدایت کی بات کر دی یا تم نے اپنی ہدایت پر چل کر کے اس کو دکھا دیا, اس کے باوجود وہ گمراہ رہا, تو اب جو ہے وہ تمہیں اس بات کا کوئی نقصان نہیں ہے, تم سے نہیں پوچھا جائے گا. اللہ مرجعکم جميعا, تم سارے کے سارے اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے. فجنبئکم بما کنتم تعملون, پھر وہ تمہیں بتائے گا جو تم عمل کیا کرتے تھے. اللہ رب العزت سمعنا سے.